الصلاة خير من النوم۔ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक साहब अपना वाकया बयान करते हैं कि चंद दिन पहले की बात है कि मेरी गाड़ी का टायर पंक्चर हो गया तो मैं रास्ते में आने वाली टायर वर्कशॉप पर रुक गया। यूं रात के 10 बज चुके थे। उस वक्त एक ही लड़का गाड़ी के टायर को पंक्चर लगाने के लिए मौजूद था और मुझसे पहले वहां पर एक ही बंदा मौजूद था जिसकी कार का पंक्चर लगाया जा रहा था। मैं उसी दौरान गाड़ी से निकलकर वहां मौजूद कुर्सियों पर बैठ गया और पंक्चर की दुकान का बूढ़ा मालिक पहले से वहां बैठा हुक्का पी रहा था। हुक्का देखते ही मेरी तबीयत बेचैन हो गई और मैंने बेतकल्लुफी से कहा, वाह अंकल, मजा आ गया। मैंने उसके हुक्के को देखते हुए कहा, क्या मैं भी पी सकता हूं? वो हंसकर बोला, सख बिस्मिल्लाह। उसने हुक्का मुझे थमा दिया और मैंने पहला ही घूंट लगाया था कि खांसी का दौरा पड़ गया। वो कहने लगा, पुत्र जी, हुक्का पीना मजदूरों का काम है, ये कोई सिगरेट नहीं है। हुक्का पीने के लिए फेफड़ों में जान होनी चाहिए। अब कौन सी जान अंकल जी? मैंने कहा तो वो मेरी बात समझ गया। वाकई पहले वाली खुराकें और वर्जिशें कहाँ पुत्र जी। उसकी उम्र 80 साल से ज्यादा थी। घनी और भारी मूछें, सीना चौड़ा, बदन कसरती, तहमद पहना हुआ था। वो बार बार एक लफ्ज बोलता, अल्लाह दी शाना वेखो। लगता था कि ये उसका तकिया कलाम था। उसे बेतकल्लुफी शुरू हो गई और पुराना जमाना याद करने लगे। देसी लोगों की देसी बातें, बातों ही बातों में उसने मुझे एक हैरानकुन वाकया सुना दिया। इंतहाई नाकाबिले यकीन वाकया, जिसे सुनकर कोई भी यकीन न करता। ये वाकया उसी की जुबानी सुनिए। वो बूढ़ा कहता है कि मैं उस वक्त 10 साल का था। समझ लो कि 70 साल पहले की बात है। मेरे बाप दादा सरगोडा के रहने वाले थे। रब्दियां शाना वेखो। मेरे दादा की उम्र उस वक्त 100 साल थी जब उसने मुझे ये वाकया सुनाया था। वाकया ये था कि उस इलाके के जिमींदारों ने अपनी जमीन पर कुआं खोदने के लिए कुछ मजदूर बुलाए जो खेतों में कई दिनों तक कुआं खोदते थे। कुआं काफी गहरा हो गया और पानी निकलने के करीब था कि अचानक एक दिन कुएं की एक जानिब से मिट्टी खिसक गई और कुएं में गिर गई और एक मजदूर उस मिट्टी के नीचे दब गया। बाकी मजदूरों ने शोर मचाया, मंजूर मिट्टी तले दब गया है। मिट्टी निकाल कर उस मजदूर को निकालने की कोशिश की गई, लेकिन जब काफी खुदाई करने के बावजूद मंजूर नामी मजदूर न मिला तो उन्हें लगा कि शायद उन्हें मुकालता लग गया, वो मजदूर कहीं और चला न गया हो। इसलिए उन्होंने कुएं में मिट्टी डालकर उसे दोबारा बंद कर दिया, क्योंकि अब उस जगह पर कुआं खोदा नहीं जा सकता था और ना ही उसको खाली छोड़ा जा सकता था कि कोई अनजाने में इसमें गिरकर हलाक ना हो जाए। यूं ही जिंदगी का पहिया चलता रहा। 25-30 साल बाद वो जमींदार फोत हो गया तो उसकी औलाद ने काफी जमीनें बेच डाली। नए लोग आए तो उन्होंने जमीनें आबाद करने के लिए फसलें काश्त करना शुरू कर दी तो उन्हें भी एक कुआं खोदने की जरूरत पेश आई। इत्तेफाक से उन्होंने उसी जगह पर कुआं खोदना शुरू कर दिया। ये वही जगह थी जहां पहले कुआं खोदा जा चुका था और एक सारे हरमा हुआ था। मजदूर जब काफी गहराई तक कुआं खोद चुके तो अचानक उन्हें धोती का कपड़ा मिला तो वो हैरान हो गए कि इस गहराई में ये धोती कैसे। प्यारे दोस्तों, वो शख्स बताता है कि दूसरे मजदूर भी परेशान थे। मालिकों को बुलाया गया कि खुदाई के दौरान कुएं से धोती मिली है। उन्होंने मजदूरों से कहा कि वो एहतियात से खुदाई करें ताकि देखा जाए कि अगर ये धोती किसी इंसान की थी तो बाकी चीजें भी उसकी हैं या नहीं। उस वक्त तक किसी को भी मालूम नहीं था कि इस जगह पर पहले कभी कुआं खोदकर बंद किया जा चुका है। मजदूरों ने इंतहाई एहतियात के साथ हाथों और बेलचों से खुदाई जारी रखी तो अचानक
کنویں کے ایک طرف ایک چھوٹا سا سوراخ نظر آیا جس میں کوئی انسان لیٹا ہوا تھا۔ اس کی چیخیں نکل گئی کیونکہ وہ انسان زندہ تھا۔ اس کی سفید داڑھی اس کے ناف پر پڑی ہوئی تھی اور سر کے بالوں سے چہرہ چھپا ہوا تھا۔ پہلے تو وہ یہ سمجھے کہ یہ شاید جن بھوت ہے، لیکن جب مزدوروں نے مالکان کے ساتھ مل کر اس انسان کو ہاتھ لگایا تو اس کے پورے بدن کا گوشت پل پلا ہو چکا تھا۔ اس نے جب اتنی انسانوں کو دیکھا تو بے ہوش ہو گیا۔ اسے کنویں سے باہر نکالا گیا اور پورے گاؤں میں یہ بات پھیل گئی کہ کسی سمجھدار آدمی نے انہیں یہ مشورہ دیا کہ اس کو روئی میں لپیٹ دو، کیونکہ اس انسان سے ہوا اور موسم برداشت نہیں ہوگا، کیونکہ نہ جانے یہ پتہ نہیں کہ کب سے یہاں پڑا ہوا تھا، اور اس کو 10 دن تک انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا۔ روئی میں دودھ لگا کر اس کو چٹایا جاتا رہا۔ 10 دن کے بعد جب وہ انسان کافی ہوش میں آ گیا تو اس نے انکشاف کیا کہ بہت عرصہ پہلے یہاں کنواں کھودتے ہوئے وہ مٹی تلے دب گیا تھا۔ پرانے لوگوں سے جب پوچھ گچھ کی گئی تو ان میں سے ایک مزدور مل گیا تو اس وقت حادثے کے وقت موجود تھا۔ اس نے تصدیق کی کہ ہاں ایسا واقعہ پیش آ چکا تھا اور ایک منصور حسین نامی مزدور لاپتہ ہو گیا تھا۔ لیکن یہ آخر کیسے ہو سکتا ہے کہ 35 سال تک مٹی تلے دبا ہوا انسان زندہ ہو؟ زندہ رہنے کے لیے تو ہوا، پانی اور خوراک کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ بڑا حقیقت پسندانہ سوال تھا کہ آخر بنا خوراک کے، بنا ہوا اور پانی کے کوئی شخص کیسے زمین کی تہ میں زندہ رہ سکتا ہے؟ اس آدمی نے سنا تو کہا میں ہی منصور ہوں، بس یہ میرے سونے اللہ کی شان ہے کہ وہ پتھروں میں بھی مجھ کو رزق پہنچاتا تھا، وہ منوں ہزاروں مٹی تلے بھی مجھے خوراک پہنچاتا تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ کتنے سال تک میں منوں مٹی تلے دبا رہا، لیکن ایک بات کا مجھے پتا ہے کہ میں کبھی بھوکا نہیں سویا اور نہ ہی مجھے کوئی وقت گزرنے کا پتا تھا۔ میں روزانہ دیکھتا تھا کہ ایک گائے صبح سویرے چلی آتی اور اپنے تھن میرے سامنے کر دیتی۔ میں اس کے تھنوں کو منہ لگا کر دودھ پی لیتا تھا۔ وہ دن میں ایک بار آیا کرتی تھی۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتا تھا اور آج اس اللہ کی شان دیکھے کہ میں اس دنیا میں واپس آ گیا ہوں۔ اس واقعے کے 10 سال بعد منصور حسین اور زندہ رہا اور اس کے بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ بزرگ نے بتایا اس واقعے کو گزرے تقریباً 150 سال ہو چکے ہیں، لیکن یہ واقعہ مجھے اللہ کی شان کی یاد دلاتا ہے۔ سچ کہا ہے کسی نے کہ جس کو اللہ رکھے تو پھر اس کو کون چکھے۔ بے شک زندگی اور موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ جب چاہے اور جسے چاہے اور جہاں چاہے زندہ رکھے۔ بے شک وہی اس دنیا کے بنانے والا اور پالنے والا ہے۔ وہ پتھر میں رہنے والے کیڑے کو بھی روزی دیتا ہے، وہ جنگلوں میں رہنے والے جانوروں کو بھی روزی دیتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے منصور حسین کو منو مٹی تلے روزی بھی فراہم کی، اس کو رزق بھی دیا، کیونکہ اس کے مرنے کا جو وقت اللہ رب العزت نے متعین کیا تھا وہ ابھی آیا نہیں تھا۔ تو دوستو اس طرح کے واقعات بے شک ہمیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا یقین دلاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں کے طور پر یہ ہمیں نظر آتے ہیں۔ اور وہ بوڑھا پھر سے کہنے لگا کہ دیکھو اللہ دیا شانہ، منو مٹی تلے دبیا منصور حسین ایک واری پھر دنیا چ آ گیا، ویکھو اللہ دیا شانہ۔ پیارے دوستو بے شک اللہ کی شان بہت بلند ہے۔ وہ جب چاہے جسے چاہے پیدا کرے، جب جسے چاہے موت دے، بے شک سب کچھ اسی کے ہاتھ میں ہے۔ پیارے دوستو امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔